अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ तुबा और आप इस वक्त मौजूद हैं हमारे यूट्यूब चैनल उर्दू नॉवल प्लेटफॉर्म पे। अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि न्यू आने वाली तमाम वीडियोस आप तक पहुँच सकें। सो लेट्स स्टार्ट। नॉवल नेम बेशरम इश्क, असलम उमैरा फातिमा। सेकंड मैरिज, एज डिफरेंस, रूट, लविंग हीरो, शार्प हीरोइन, इंस्टेंट लव बेस। आप क्यों मेरी फिक्र कर रहे हैं? बेसख्त वो पूछ बैठी। कुछ तो था इसके लहजे में, वो उसकी तरफ देखे बगैर न रह सका। आंखों में हैरत है क्योंकि आप मेरे सबसे अजीज़ दोस्त की बेटी हैं। उन्होंने रसानियत से कहा कि ड्राइविंग की तरफ फोकस किया, पर वो ना तो जाने कब तक इन्हें देखती रही। वैसे बच्चे, अगर आप शाह से डिस्कस करती तो अब तक आप इस प्रॉब्लम से आज़ाद हो चुकी होती, क्योंकि ये बात इन्हें समझ नहीं आ रही थी कि रोने के बजाय वो अपने बाप से बात क्यों नहीं कर लेती। बच्चे नहीं, ईशान नाम है मेरा, इसने चिढ़कर कहा तो वो कंधे उचका गए। मैं छोटी बच्चियों की तरह हर बार अपने बाबा के पास शिकायत लेकर जाती हुई अच्छी लगूंगी? बच्चा जितना भी बड़ा हो जाए अपने माँ बाप के लिए बच्चा ही रहता है, और जब अपने बच्चे अपने माँ बाप से छुपाते हैं तो इनके परेशान चेहरे माँ बाप को ज़्यादा परेशान करते हैं। ये तो वो अपनी तह में सोच रही थी कि माँ बाप को परेशान ना करे, पर दर हकीकत वो इन्हें परेशान ही करते हैं, और एक बाप होने के पॉइंट ऑफ व्यू से दे रहे थे जिसे वो खामोशी से सुन रही थी। आप कुछ मत कीजिएगा, मैं बाबा से बात करूंगी। इसकी बात पे वो कुछ सोचे अस्पताल में सर हिला गए थे। गाड़ी रोके। इसकी इस तरह से चीखने पर घबराते हुए ब्रेक लगाते इसने देखने लगा। क्या हो, सब ठीक है? इनकी परेशानी में डूबी आवाज़ पर, जो महवारियत से बाहर देख रही थी, चौंक कर मुड़ी। सुनिए, आप प्लीज़ ऑफिस चले जाएं, मैं कैब ले लूँगी, वो तेज़ी से कहती उतरी। और सुनिए, आप प्लीज़ ऑफिस चले जाएं, मैं कैब करवा लूँगी, वो तेज़ी से कहती उतर गई। जब इसकी अगली चीख पर वो मजबूरन बाहर आए। काका काका, ठेला रोको। अब वो बड़े मज़े से गोला गंडे के ठेले के पास खड़ी थी। जब अलमीर वजदान खानदाना का तो मुंह हैरत से खुल गया। मतलब इन्हें हार्ट अटैक दिला के लड़की यहाँ गोला गंडा खा रही थी। वो माथे पर बल डाले इसकी तरफ बढ़े। काका, इतने टाइम बाद यहाँ से गुजरे हैं आप? अब बड़े मज़े से ठेले से टेक लगाए इनसे गप्पे हाँकने में मसरूफ़ थी। यकीनन वो उन्हें पहले से जानती थी, पर अजलान शाह जैसा बंदा जो हाइजीन को लेकर इतना सीरियस रहता था, वो बेटी के मामले में इतना केयरलेस तो नहीं हो सकता था। लेकिन हर सोच को झटकते तक पहुँचे थे जो इन्हें डरा कर खुद मर्जी से कर रही थी। हाँ बेटा, तबीयत ख़राब थी मेरी, वो नरमी से बोले थे। ओह, आपने बताया ही नहीं। मैं सोच रहे इससे पहले इससे बात पूरी करती अलमी ने वजदान खानज़ादा की आवाज़ से इसे बात काटी। ये क्या तरीका है मिस्टर शाह? अजलान शाह इसे बच्चे कहने पर बुरा मानना याद आया करते वो नाम से पुकार गए थे। इनकी गलत गुस्से भरी आवाज़ में सरासी इनकी तरफ घूमी कि आप मेरे पीछे पीछे यहाँ तक आ गए। वो अपनी हैदर झील जैसी आंखों को बड़ा करके पूछने लगी। इसे चेहरे को देखते एक लम्हे के लिए इनकी आंखों के सामने लहराया, और हर बार की तरह एक ही लम्हे को अपनी ज़िंदगी की सांसों से जुदा कर चुके थे। आप मुझे अच्छा खासा खौफजदा करके यहाँ आई हैं। वजीहा चेहरे पर एक बार फिर गुस्से के तासुर उभरे थे। काका, आप ज़रा मेरी स्पेशल गोला बनाएं। और यहाँ क्या कहा आपने? मैं आपको खौफजदा किया? काका को इनका काम समझाते वो पूरे लड़ाका मूड में इनकी तरफ मुड़ी, और मुकाबिल को इसके बदले तेवर ही हैरान था। ये वो शाह तो कहीं से नहीं लग रही थी, पर दर हकीकत यही थी कि शाह जो इन्हें देखकर कहीं गुम हो जाया करती थी। सो मिस्टर अलमीर वजदान खानज़ादा, उफ, एक तो नाम इतना बड़ा रख लिया आपने। पुकारने वाले का नाम पुकारने में ही सदियां दरकार है। अपने नाम को इस तरह मजाक उड़ाते देख सही मानों में तब चढ़ी थी। एक्सक्यूज़ मी, मैंने कहा मेरा नाम ले। नहीं समझ मत लें, पर मेरे अच्छे खासे नाम का मजाक मत उड़ाएं। इस दौरान गोला गंडा इसके हाथ में आ चुका था। अच्छा खासा, हाँ हाँ, वाकई अच्छा खासा नाम है। गोला गंडे की स्टिक घुमाते से चूसते हुए एक ही चुटकुला छोड़ चुकी थी, और अलमीर वजदान खानज़ादा का चेहरा तो गुस्से और धूप की शिद्दत से सुर्ख पड़ गया था। बेटा, पैसे मैं आगे जाऊंगा। अभी वो कुछ बोलते ठेले वाला पुकार उठा तो उसे याद आया कि पैसे तो उसके बैग में थे जो गाड़ी में रह गया। हाँ हाँ हाँ, पैसे ना इनसे ले, ये बहुत अमीर है। तभी तो देखे नाम भी 3 रखे हैं। अरे, 2 तो यूज़ भी नहीं करते। अमीरी देखें आप इनकी, मुंह के टेढ़े मेढ़े एक्सप्रेशंस बनाती, गोला गंडे से लुत्फ़अंदोज़ होती। अब उनके नाम का मजाक उड़ाना शुरू हो चुकी थी, जो बहुत ही ज़ब्त से खड़े थे। काका को पुरुमीद नज़रों से खुद को तकता पाते इनके ड्यूज़ दिए, फिर इनकी तरफ मुड़ी देखा। अब ना आप लिमिट्स क्रॉस कर रही हैं, तन्मिया करते लहजे में कहा, तो उसके हाथ हवा में लहराया मानो इनकी कोई बात सीरियस ही ना ली हो। इनका तपता चेहरा बड़े मज़ा दे रहा था। वो इनकी वजह से कितना तड़पी थी, थोड़ा इन्हें भी मज़ा आए ये ज़्यादा हो रहा है। लहजा बता रहा था किस कदर ज़ब्त से खड़े थे। ये आप क्यों खा रही हैं? ये दवाई है ना, इसलिए खा रही हूँ। इनकी बात पर वो आराम से बोलती से मज़े से चूस चूस कर खाने लगी।
جو بہت ہی ناگوار سے دیکھ رہے تھے۔ کیا بکواس ہے یہ لڑکی آہستہ آہستہ ان کے دماغ کو مکمل طور پر معاف کرنے پر تلی تھی۔ آپ کے سوال سے کم بکواس ہے۔ ارے مزے کا لگتا ہے جب بھی کھا رہی ہوں، یہ کوئی پوچھنے والی بات ہے؟ ہاں یہ ان ہائیجینک ہے، تو میں آپ کو کھلا رہی ہوں جو آپ کو مرچیں لگ رہی ہیں۔ اب دماغ نہ کھائیں۔ کیب رکوائیں۔ انہیں اگنور کرتی اب اس کا روڈ کی طرف منہ تھا۔ خاموش سے جا کر گاڑی میں بیٹھو۔ وہ جس حال میں مست ملنگ تھی وہ کبھی بھی اسے یوں اکیلا چھوڑ کے نہیں جاتے۔ جبکہ ان کی آفر پر ٹال-مٹول کیے ہوئے گاڑی کی طرف بڑھ گئی۔ ویسے بھی اس نے آج تک اکیلے کیب بک نہیں کروائی تھی، تو وہ گولا گنڈے کی محمد بحرم سے کہہ آئی تھی۔ اسے فرنٹ سیٹ پر بیٹھتے دیکھ وہ چونک گئے۔ پیچھے بیٹھے ان کے بولنے پر وہ سر سے اگنور کرتے دروازہ بند کر چکی تھی۔ وہ ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھتے انہوں نے دوبارہ یہی کہا تھا۔ بیزاریت سے ان کی طرف گھومی۔ میرا آگے بیٹھنے کی عادت ہے، میں یہیں بیٹھوں گی ورنہ کیب لے کے جا رہی ہوں۔ اس کی دھمکی پر وہ گھور کر دیکھنے لگے۔ تو کیا کیب والے کے ساتھ بھی آگے بیٹھو گی؟ ہاں بالکل آگے ہی بیٹھوں گی میں تو، اس نے تو ایک ایٹیٹیوڈ سے کہا۔ تو پھر وہ شاہ پیلس کی جگہ اپنے گھر لے جاتا۔ یہ تو مزے کا ہو جاتا۔ پتہ ہے مجھے لوگوں سے رشتہ داری کرنے کا کتنا شوق ہے۔ اس کی امی سے ملتی، ابو سے ملتی، اس کی بہنوں سے ملتی، واہ کتنا مزہ آتا۔ المیر واجدان خانزادہ کو شال کی ذہنی حالت پر شبہ ہوا تھا، اور وہ کہیں نہ کہیں فرنٹ سیٹ پر اس کی موجودگی انہیں پریشان کر رہی تھی۔ عرصہ ہو چکا تھا ان کی فرنٹ سیٹ پر کوئی لڑکی نہیں بیٹھی تھی، ان کی بیٹی تک نہیں، پر اب وہ ایسے بیچ راستے میں چھوڑ نہیں سکتے تھے، اور وہ جس قسم کی جھلی لیک تھی ایسے تو بالکل نہیں۔ اس شال کے ہر انداز سے واضح تھا کہ وہ دنیا کی سختی سے مکمل بے خبر ہے، ایک ڈزنی لینڈ میں رہنے والوں میں سے ہے جس کی طبیعت میں شوخی اور مزاح ہے۔ شکل و صورت ماں کی جیسی ہے، پر عادتیں مکمل مختلف، اور ایک نظر سے دیکھ کر یہی آخذ کر پائے تھے جو ہر چیز سے بے نیاز شیشے کے باہر چہرے کیے کھلی ہوا انجوائے کر رہی تھی۔ گاڑی کے اچانک بریک لگنے پر چوکی۔ کیا ہوا؟ عشاء کے پوچھنے پر اسے دیکھنے گئے۔ پتہ نہیں، ابھی تک تو گاڑی ٹھیک تھی، پر پتہ نہیں کیا ہو گیا۔ نہ جانے کیوں یہ جان کر اس کے دل میں خوشی ہوئی، آنکھوں میں شرارت تھی۔ اوہ واو، ہانٹڈ جنگل اور خراب گاڑی، شام کا شگاف موسم، فلمی سین ہے نا کتنی۔ اس کی ایکسائٹڈ آواز پر وہ بری طرح جھنجھلائے۔ وہ بونٹ کھول کر کافی دیر سمجھنے کی کوشش کر رہے تھے، پر گاڑی مسئلہ ان کی سمجھ سے باہر تھا۔ اکیلے ہوتے تو شاید اتنی فکر نہ ہوتی۔ یہ لڑکی کی موجودگی انہیں پریشان کر رہی تھی۔ شال خاموشی سے جا کر گاڑی میں بیٹھے۔ سوری میں نہیں بیٹھ سکتی، معصوم سی شکل بنائے بولی۔ اس سے معصوم دنیا میں کوئی نہیں۔ کیوں؟ کیونکہ مجھے استھما میں انہیلر میری گاڑی میں تھا۔ بند جگہ پر میری سانس رک گئی اور یہ نئی پریشانی لگی المیر واجدان خانزادہ کو۔ اوکے کوئی بات نہیں، آپ سکون سے کھڑے رہیں۔ اپنی ایکٹنگ میں دل ہی دل میں اس کو خود کو داد دی۔ کیا میں سوچ رہی تھی؟ شال ڈسٹرب مت کریے، گاڑی چیک کرتے ہوئے آرام سے بولے۔ استھما والی بات پر تھوڑا محتاط ہو گئے تھے، ہے نا؟ میں یہی سوچ رہی تھی کیوں نہ جنگل میں چلے کیمپنگ کریں گے، اور جو اب خیالوں میں گم تھی ان کی سخت آواز سے منہ بسور گئی۔ 2 منٹ چپ، آواز نہیں، عجیب سگنل بھی نہیں آ رہا، کوئی گاڑی آ رہی ہے اس سائڈ۔ مسلسل فون ٹرائی کرتے اب انہیں غصہ آنے لگا تھا۔ اشال سائڈ پر ہو کر میں گاڑی روکتا ہوں، ایک گاڑی اس کی طرف جاتے دیکھو اسے کارنر پر کرتے روکنے لگے، پر گاڑی بنا رکے آگے بڑھ گئی۔ تو وہیں خالی سڑک پر اشال کا کہکہ گونجا، ہا ہا ہا، اوہ مائی گاڈ۔ ہنستے ہنستے وہ غصے سے سرخ پڑتے المیر واجدان خانزادہ کے برابر میں۔ غصے کے ساتھ ساتھ وہ اب الفاظوں سے بھی ان کا ضبط آزما رہی تھی۔ آپ کو پتہ ہے میں زندگی میں ایسی ذلالت کسی کی نہیں دی جیسے اس ریڈ گاڑی والے نے آپ کی ہے، مطلب ایسے اگنور کر کے گزرا جیسے آپ کو دیکھا ہی نہ ہو۔ ابھی یہاں میں ہوتی نا، یوں انگلیوں میں گھماتی سی چٹکیاں بجاتی اور یوں گاڑی روکتی۔ ہاں یہاں کی ٹھرکی عوام وہ جلتے بولے تو وہ بھی ہنس لی۔ سچ تو یہ آپ نے یہ ٹیلنٹ ہی نہیں، سرے سے نہیں، ابھی دیکھیے گا میرا ٹیلنٹ۔ ہاں دکھاؤ۔ سامنے سے آتی گاڑی کو دیکھ غصے سے بولے، کیونکہ موسم کی رات کی خنکی اب پریشان کر رہی تھی۔ بجائے گاڑی روکنے کے وہاں بیچ سڑک پر لیٹ چکی تھی۔ اس سے پہلے وہ اٹھاتے گاڑی والا گاڑی روک چکا تھا۔ اشال اٹھو سر، آپ پلیز ہماری مدد کریں، میری طبیعت خراب ہو رہی ہے۔ المیر واجدان خانزادہ کو سرے سے اگنور کیے ہوئے اس آدمی کی طرف گھومی اور پریشانی سے کھڑا تھا۔ سسٹر آئی ایم سوری، میں جلدی میں ہوں بہت۔ اس کی بات پر المیر واجدان خانزادہ کے ماتھے پر بالوں کا جال بچھا۔ تم 1 منٹ چپ، لڑکا معاملہ خراب مت کریں انہیں، لڑ کر معاملہ خراب نہ کریں انہیں، غصے سے کہتے دیکھ اشال نے فوراً انہیں ٹوکا۔ بھائی پلیز ہماری مدد کر دیں، میرا نا پریگنینسی کا فرسٹ منتھ ہے، میری طبیعت خراب ہو رہی ہے۔ فل درد میں ہونے کی ایکٹنگ کرتے ہوئے اس آدمی کے چہرے پر خود کے لیے ہمدردی لے آئی تھی، جبکہ اس کے فر پر جھوٹی بولتی زبان سے المیر واجدان خانزادہ کو جھٹکا لگا۔ دل نے فوراً تصدیق کی کہ یہ استھما والی بات بھی کہانی تھی اور بیوقوف بن چکی ہیں، سامنے کھڑے شخص کی طرح۔ ارے آپ پلیز گاڑی میں بیٹھیں۔ وہ مسکراتی ان کے سامنے سے اٹھتی گاڑی کی طرف بڑھی، پر انہیں وہیں کھڑا دیکھ دوبارہ ان کی طرف گھومی۔ آپ نے چلنا ہے یا رات کو الو کے ساتھ بتانی ہے؟ اخبار میں صلاح لائے وہ اس کے ساتھ ہو لیے۔ وہ یقیناً بھلا آدمی تھا جو اپنے اہم کام چھوڑ کر انہیں ہسپتال تک چھوڑا
اور پھر اسے احتیاط کرنے کا بھی کہا، جس پر ایشان مسلمان واقعی کسی مریض کی طرح ہلکا سا مسکرائی، اس کا شکریہ ادا کر رہی تھی۔ وہ تو توبہ کر چکے تھے کبھی اس لڑکی کی مدد کرنے کا سوچنے کا۔ اسپتال کے فون سے گھر کال کر کے انہوں نے گاڑی منگوائی تھی، پر ایشال کو ڈراپ کیا اور اذلان کو سارا مسئلہ بتایا۔ وہ خود گھر کی طرف روانہ ہو گئی۔ ایشال تو مسکراتے ہوئے کمرے کی طرف بڑھ گئی، کیونکہ اس کے لیے تو سب کچھ ایڈونچرس تھا۔ جاری